गाज़ी प्रोडक्शन यूट्यूब चैनल के नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सहाबी रसूल हज़रत अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा रदियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले से कुछ बातों को समाअत करेंगे। हज्जतुल वदा के मौके पर मीना में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा रदियल्लाहु ताला अन्हु को एक बात लोगों तक पहुँचाने का हुक्म दिया, तो वो जगह जगह से गुज़रते हुए ये ऐलान करते जाते, ज़िलहिज्जा के 10, 11, 12 और 13 इन दिनों में रोज़ा मत रखो, क्योंकि ये खाने पीने और ज़िक्र के दिन है। दोस्तों, हज़रत अबू हुज़ाफ़ा अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा सहमी रदियल्लाहु ताला क़दीमुल इस्लाम सहाबी हैं। आप हबशा की जानिब दूसरी हिजरत में अपने भाई हज़रत कैस के हम सफ़र रहे। आप बदरी सहाबी हैं या नहीं, इस बात में इख्तिलाफ है। इसके अलावा उहुद, खंदक और दीगर तमाम गज़वात में शिरकत की। सन 7 हिजरी में आपने सफ़ीर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनकर ख़त मुबारक शाह ईरान किसरा के दरबार में पहुँचाया। आपका शुमार फ़तेह मिस्र के मुजाहिदीन में होता है। हज़रत अमर बिन आस रदियल्लाहु ताला अन्हु ने आपको इस्कंदरिया यानी मिस्र में अपना नायब मुकर्रर किया। एक मर्तबा आप नमाज के लिए खड़े हुए और बुलंद आवाज़ से किरात करने लगे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ इब्ने हुज़ाफ़ा, तुम मुझे मत सुनाओ, अल्लाह को सुनाओ। 19 हिजरी में रोमियों ने आपको गिरफ्तार कर लिया था। वाक़या कुछ यूँ है कि एक मर्तबा हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रदियल्लाहु ताला अन्हु ने मुल्क रोम की जानिब एक लश्कर भेजा। दौरान जंग आपने एक रोमी कमांडर को कत्ल कर दिया। फिर उसी के घोड़े पर सवार होकर मैदान जंग में थे कि आपका सामना एक और रोमी कमांडर से हुआ, तो उसने अपने मकतूल साथी का घोड़ा पहचान लिया। ये देखकर वो आपकी तरफ लपका। वो पहाड़ की तरह सख्त जान था। उसने आपको अपने आप से चिमटा लिया और खींचता हुआ अपने लश्कर में ले गया। वहाँ आपको जंजीरों से बांध दिया गया और मार मार कर बेहोश कर दिया गया। फिर कैदी बनाकर कुस्तुनतुनिया में बादशाह के पास उस पैगाम के साथ भेज दिया कि ये मोहम्मद अरबी के साथी हैं। बादशाह ने आपको तकालीफ देने का हुक्म दिया। आपने इन तकालीफ पर सब्र किया। उसके बाद आपको एक कमरे में बंद कर दिया और सामने शराब और सुअर का गोश्त तो डाल दिया। 3 दिन गुजर गए, लेकिन आपने उसमें से न कुछ खाया न पिया। सिपाहियों ने बादशाह को खबर दी, तो बादशाह ने कहा, इसे वहाँ से निकाल लो, वरना वो वहीं मर जाएगा। दूसरी तरफ हज़रत उमर ने आपकी रिहाई के लिए शाह रोम के नाम एक ख़त लिखा। बादशाह ने ख़त पढ़ा तो उसे आपकी अहमियत और क़द्र मंजिलत का अंदाज़ा हुआ। फिर आपको दरबार में तलब किया। आप फरमाते हैं, मैं वहाँ पहुँचा तो बादशाह के सर पर ताज था और चारों तरफ सिपाही थे। मैं उसके सामने खड़ा हो गया। उसने पूछा, तुम कौन हो? मैंने कहा, कुरैश कबीले का एक मुसलमान हूँ। पूछा, तुम्हारा ताल्लुक़ तुम्हारे नबी के घर से है? मैंने कहा, नहीं। बादशाह बोला, तुम हमारे दीन पर आ जाओ, मैं अपने किसी कमांडर की बेटी से तुम्हारी शादी करवा दूंगा। मैंने कहा, खुदा की कसम, मैं दीन इस्लाम को कभी भी नहीं छोड़ूंगा। उसने कहा, हमारा दीन कबूल कर लो, मैं तुम्हें बहुत सारा माल, लौंडी, गुलाम और हीरे दूंगा।
پھر کچھ جواہرات منگوائے اور کہا میرے دین میں آ جاؤ، یہ سب تمہیں مل جائیں گے۔ میں نے کہا نہیں، اگر تم مجھے اپنی اور اپنی قوم کی جائیداد بلکہ اپنی ملکیت کی ہر چیز بھی دو گے تو بھی دین اسلام نہیں چھوڑوں گا۔ اس نے کہا میں تمہیں بری موت ماروں گا۔ میں نے کہا تم میرے ٹکڑے کر دو یا مجھے آگ میں جلا دو، میں اپنا دین نہیں چھوڑوں گا۔ یہ سن کر بادشاہ غصے میں آ گیا اور کہنے لگا اب میں تمہیں قتل کر دوں گا۔ میں نے کہا تم یہی کر سکتے ہو، اور آپ کو تختے پر چڑھا دیا گیا۔ تو بادشاہ نے آہستہ سے تیر انداز سے کہا تیر بدن کے قریب پھینکنا۔ تیر انداز نے تیر جسم کے قریب پھینکے، لیکن آپ بالکل بھی خوف زدہ نہ ہوئے۔ بادشاہ نے پھر عیسائی بننے کی پیشکش کی، مگر آپ نے انکار کر دیا۔ آخر کار آپ کو تختے سے نیچے اتار لیا گیا۔ ایک روایت کے مطابق بادشاہ نے تانبے کی گائے منگوائی اور اس میں تیل بھر کر جوش دینے کا حکم دیا۔ پھر جب تیل کھولنے لگا تو بادشاہ نے ایک مسلمان قیدی کو بلایا اور اسے عیسائی بننے کا کہا، لیکن اس مسلمان نے بھی انکار کر دیا۔ یہ دیکھ کر بادشاہ نے اسے کھولتے ہوئے تیل میں ڈلوا دیا۔ فوراً ہی گوشت و پوشت سب جل گیا اور ہڈیاں ظاہر ہو گئی۔ بادشاہ نے آپ سے پھر کہا عیسائی بن جاؤ، ورنہ میں تمہیں بھی اس کھولتے ہوئے تیل میں پھینک دوں گا۔ آپ نے کہا میں ایسا ہرگز نہیں کروں گا۔ بادشاہ نے آپ کو اس گائے جس میں کھولتا ہوا تیل تھا ڈالنے کا حکم دے دیا۔ سپاہیوں نے آپ کو پکڑا اور گائے کے قریب لائے تو آپ رونے لگے۔ سپاہی کہنے لگے بس گھبرا گئے اور رو رہے ہو؟ بادشاہ نے کہا انہیں گائے سے پیچھے کر دو۔ یہ دیکھ کر آپ نے کہا میں گائے میں ڈالے جانے کے خوف اور ڈر سے نہیں رویا، میں تو اس وجہ سے رویا ہوں کہ میرے پاس یہی ایک جان ہے جو ابھی رائے خدا میں جسم سے جدا ہو جائے گی۔ میں تو اس بات کو پسند کر رہا تھا کہ ہر بال کے بدلے ایک ایک جان ہوتی، پھر تم مجھ پر غلبہ پا لیتے اور ہر جان کے ساتھ یہی سلوک کرتے۔ آپ کی یہ بات سن کر بادشاہ حیرت زدہ ہو گیا اور آپ کو آزاد کرنے کی خواہش اس کے دل میں پیدا ہو گئی، لہٰذا کہنے لگا تم میرا ماتھا چوم لو، میں تمہیں آزاد کر دوں گا۔ آپ نے منع کر دیا۔ بادشاہ نے کہا نصرانی ہو جاؤ، میں اپنی بیٹی کی شادی تم سے کر دوں گا اور اپنی آدھی سلطنت تمہیں دے دوں گا۔ آپ نے اب بھی انکار کیا۔ آخر کار وہ کہنے لگا میری پیشانی چوم لو، میں تمہارے ساتھ 80 مسلمان قیدیوں کو آزاد کر دوں گا۔ آپ نے کہا ہاں یہ کر سکتا ہوں۔ آپ نے اس کے ماتھے کو چوم لیا۔ بادشاہ نے اپنا وعدہ پورا کیا اور آپ کے ساتھ 80 مسلمان قیدیوں کو آزاد کر دیا۔ بعض روایتوں میں 100 کا اور بعض میں 300 قیدیوں کا ذکر ہے، اور ساتھ میں آپ کو 30,000 دینار، 30 خادم اور 30 خادمائیں تحفے میں بھی دی۔ آپ آزاد ہونے والے مسلمانوں کو لے کر بارگاہ فاروقی میں حاضر ہوئے اور پوری تفصیل کہہ سنائی۔ حضرت فاروق اعظم نے فرمایا ہر مسلمان پر حق ہے کہ وہ حضرت ابن حذافہ کا ماتھا چومے، اور میں سب سے پہلے ابن حذافہ کا ماتھا چوموں گا۔ یہ کہہ کر فاروق اعظم نے آپ کا ماتھا چوم لیا۔ یہ دیکھ کر دیگر مسلمان بھی کھڑے ہو کر آپ کے سر کو چومنے لگے۔ بعد میں بعض لوگ آپ سے مزاح کیا کرتے کہ آپ نے ایک کافر کا ماتھا چوما ہے، تو آپ یوں فرما دیتے کہ اس ایک چومنے کے بدلے اللہ نے
80 مسلمانوں کو آزادی دلوائی ہے۔ اللہ اللہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت پانے والے صحابہ کرام کا ایمان کیسا مضبوط ہوا کرتا تھا کہ مال و زر، جائیداد، سلطنت اور حسین عورتوں سے نکاح کی پیشکش بھی ہوتی تو ایمان کے مقابلے میں کسی پیشکش کو قبول نہ کرتے اور ایمان پر ثابت قدم رہتے۔ اللہ کریم صحابہ کے ایمان کے صدقے ہمارے ایمان کو بھی مضبوط فرمائے۔ آپ کا انتقال خلافت عثمانی تقریباً 33 ہجری مصر میں ہوا اور یہیں آپ کی تدفین ہوئی۔ دوستوں، یہ تھے حضرت عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ امید ہے کہ ان کی زندگی سن کر آپ کا ایمان تازہ ہوا ہوگا۔ اسی طرح کی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔